बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। रात को सिर्फ ये एक सूरत पढ़कर सो जाओ, सुबह उठकर देख लेना बिस्तर के नीचे दौलत पड़ी होगी। अगर आपको लगता है कि ये सब झूठ है तो बेशक आज़मा लो। बहुत ही आज़मूदा और आसान वजीफ़ा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, आपने ज़िंदगी में कभी भी इस तरह नहीं देखा होगा कि आपके हाथों में अचानक से ही ढेर सारी दौलत आ गई हो। जब आप रात को सोए थे तो कुछ भी नहीं था, लेकिन जब सुबह आपकी आंख खुली तो देखा कि पूरे घर में हर तरफ दौलत ही दौलत बिखरी पड़ी है। तो ये जो वजीफ़ा है, ये जो अमल है, ये जो दौलत खींच कर लाने वाला अमल है, बस आप एक दफ़ा पूरे यकीन के साथ इस वजीफ़े को कर लें। अगर आपके हाथों में ढेरों रिज़्क़ और मालो दौलत ना आई तो फिर कहना, क्योंकि जो अमल, जो वजीफ़ा मैं आज आपको बताने जा रही हूँ, इस अमल को आपने रात को सोने से पहले ज़रूर कर लेना है। इस अमल के बाद तो जैसे रिज़्क़ और मालो दौलत को आपसे प्यार हो जाएगा, ढेरों दौलत आप पर आशिक हो, मेहरबान हो जाएगी और आपका साथ ज़िंदगी भर नहीं छोड़ेगी। जितना मर्ज़ी भी आप पैसा खर्च करेंगे, मगर पैसा आपके पास ख़त्म नहीं होगा इंशाअल्लाह, बल्कि इस पैसे में अल्लाह ताला के फजलो करम से खूब बरकतें, फ़ज़ीलतें और वसीयतें पैदा हो जाएंगी और वो रुपया पैसा बहुत बरकत वाला होगा इंशाअल्लाह। लेकिन आपसे गुजारिश है कि इस वजीफ़े को गौर तवज्जो से नोट फरमा लें, बड़ी एहतियात से सुन लें, ताकि आप लोग इससे भरपूर फ़ायदा हासिल कर सकें। ये ऐसी मुकम्मल और जामे तस्बीह है, ऐसा पावरफुल वजीफ़ा है, इंशाअल्लाह जब आप रात को ये तस्बीह पढ़कर सोएंगे तो सुबह दौलत का ज़रूर इंतज़ाम हो जाएगा। आप लोगों से एक ही गुजारिश है कि जो तस्बीह आपको बताऊँगी उसको पूरी तवज्जो के साथ आपने सुन लेना है और फिर ही अमल करना है। आजकल के दौर में हर शख्स माली मुश्किलात में घिरा हुआ नज़र आता है, चाहे वो कोई मज़दूर है, चाहे कोई अफसर है। कई लोगों के मुंह से ये बात सुनने को मिलती है कि अब तो घर के हाथ भी इतने ज़्यादा बढ़ गए हैं कि मेरी तनख्वाह के पैसों से भी गुजारा नहीं होता। इस महंगाई के दौर में जितनी मर्ज़ी और जैसी भी दौलत कमा लें, मगर पैसे फिर भी पूरे नहीं होते। आज का ये वजीफ़ा जब आप कर लेंगे तो आपके रिज़्क़ में इतना इजाफ़ा अल्लाह पाक अपने फजलो करम से फ़रमाएंगे कि आप हैरान रह जाएंगे। गैबी हाथों से आपके पास इतना ज़्यादा मालो दौलत आ जाएगी कि आपके घर के जितने भी दौलत और रिज़्क़ के हवाले से मसाइल हैं, परेशानियाँ हैं, मुश्किलात हैं, वो सब कुछ हमेशा हमेशा के लिए मेरे अल्लाह पाक अपने फजलो करम से ख़त्म फरमा देंगे इंशाअल्लाह। आज़मा के देखें, आपको मायूसी नहीं होगी। लेकिन मैं पहले भी कई बार ये बता चुकी हूँ कि आप जब भी अल्लाह पाक से मांगो तो पूरी यकीन और पूरी उम्मीद के साथ मांगा करो कि मुझे लाजमी मिलेगा। आपका यकीन जितना पुख्ता होगा तो अल्लाह पाक आपको ज़रूर फरमाएंगे। अल्लाह पाक के ख़ज़ाने बहुत वसी व अरीज़ हैं। आपकी मुश्किलात तमाम दूर हो जाएंगी। वो तमाम दुख तकलीफ़ और मुश्किलात जो ज़िंदगी भर आपका पीछा नहीं छोड़ रही, इंशाअल्लाह वो सब अल्लाह पाक के फजलो करम से दूर हो जाएंगी। अल्लाह पाक आपको रिज़्क़ और दौलत से माला माल कर देंगे इंशाअल्लाह। इस एक तस्बीह से आपकी ज़िंदगी के वो तमाम मसाइल हल हो जाएंगे जो पूरी ज़िंदगी ख़त्म ही नहीं हो रहे थे। चाहे आप कर्ज़ के दलदल में फंसे हैं तो मेरा अल्लाह पाक इस वजीफ़े की बरकत से, इस तस्बीह की बरकत से आपको कर्ज़ से निजात देगा। यह आपके घर के अखराजात बहुत ज़्यादा हैं लेकिन इनकम बहुत थोड़ी है, तो अल्लाह पाक अपने फजलो करम से ऐसे ज़रिए पैदा कर देगा और ऐसे जगह से आपको गैब के ख़जानों से रिज़्क़ अता फरमाएंगे कि आपकी जो भी मुश्किल है वो हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। मेरी इन तमाम बहन और माओं से मोदबाना गुजारिश है कि इस वजीफ़े को आप अपने मखसूस अय्याम में बिल्कुल ना करें। ये अल्लाह पाक के 3 सफ़ाती नाम हैं जो कि मैं आपको बताऊंगी और इन 3 सफ़ाती नामों के साथ साथ सूरह कौसर का वजीफ़ा भी बताऊंगी, और जिसे आप रोज़ाना रात को सोते वक्त कर लें, यानी बिस्तर या चारपाई पर जाने के बाद और सोने से पहले ये वजीफ़ा कर लें। फिर इंशाअल्लाह आपके मालो दौलत में, आपके रिज़्क़ में, आपके कारोबार में भी इतना बरकत और इजाफ़ा हो जाएगा। इस वजीफ़े को आपने ज़्यादा नहीं, सिर्फ 5 दिन लगातार करना है। सिर्फ 5 दिन लगातार आप पूरे यकीन और कामिल तवज्जो के साथ ये अमल कर लें, तो सुबह जब आप उठेंगे तो छठे दिन आपके पास गैबी तरीके से ढेरों रिज़्क़ और मालो दौलत आ चुकी होगी। नाज़रीन किराम, अगर तो आप वज़ाइफ़ कर कर के थक चुके हैं, अगर तो आपने हर मुमकिन कोशिशें भी कर ली, मगर इसके बावजूद भी आपके रिज़्क़ की जो भी तंगियाँ हैं, परेशानियाँ हैं, ख़त्म नहीं हो रही, आप बेहद मायूस हो चुके हैं, तो अब आप मायूस को छोड़ दें। इस अमल के करने के बाद बहुत ही जल्दी आप माला माल हो जाएंगे। फिर रिज़्क़ और मालो दौलत आपको
آپ کی سوچ سے بھی زیادہ مل جائے گا، آپ کی نسلیں بھی بیٹھ کر کھائیں گی، اتنی دولت اور اتنا پیسہ آپ کو مل جائے گا کہ کیونکہ کوئی بھی ایسا انسان نہیں ہے کہ جس نے اس عمل کو کامل یقین اور جائز حاجت کے لیے کیا ہو اور اس کو رزق اور دولت نہ ملی ہو۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس عمل کی طرف چلتے ہیں، لیکن اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ آپ چینل پر نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ بہت سے وظائف بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتی رہوں گی انشاءاللہ۔ اب عمل کیا ہے کہ جب آپ سونے کے لیے بیڈ پر یا چارپائی پر جائیں تو سونے سے پہلے باوضو ہو کر سب سے پہلے آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، یا اپنے نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ اگر آپ درود ابراہیمی پڑھیں گے تو اس کی فضیلت سب سے زیادہ ہے۔ درود ابراہیمی ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھ لیں ثواب کی نیت کے ساتھ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک جیسے ہی آپ پڑھ لیں تو اس کے فوراً بعد آپ نے اپنے جائز مقصد جائز حاجات کی نیت کرنی ہے۔ آپ کرائے کے مکان میں رہتے ہیں، آپ اپنے ذاتی گھر خریدنا چاہتے ہیں، آپ اس کی نیت کر لیں کہ مجھے ذاتی گھر مل جائے، یا آپ کو کوئی بڑی رقم چاہیے، آپ گاڑی چاہتے ہیں، گاڑی مانگ لیں، من پسند نوکری، من پسند شادی کے لیے پڑھ لیں، میاں بیوی میں محبت کی کمی ہے، تڑپنے والی محبت ہے، اس کی نیت کر لیں، آپ اپنی اولاد کو تابع کرنا چاہتے ہیں، اس کی نیت کر لیں۔ آج رب کریم وہ مانگنا جو آپ کو ناممکن لگتا ہے، وہ مانگنا، اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی پوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ کوشش کریں کہ جب آپ یہ وظیفہ شروع کریں اس دوران آپ نے کسی سے بھی بات نہیں کرنی، یعنی جب آپ بستر پر جائیں تو سونے سے پہلے کسی کے ساتھ بات چیت بالکل بھی نہ کریں۔ آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ یا غنی یا مغنی یا رزاق کا وظیفہ ہے۔ ان دنوں اسم مبارک کو پڑھ کر آپ نے ایک بار شمار کرنا ہے، آپ نے کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ یا غنی یا مغنی یا رزاق ایک بار ہو گیا، یا غنی یا مغنی یا رزاق دو بار ہو گیا، یا غنی یا مغنی یا رزاق تین بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ ان تینوں اسم مبارک کو آپ اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 160 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ مبارک نام پڑھنے والا رب کریم سے ہاتھ اٹھا کر جو بھی مانگتا ہے رب کی ذات ہر حاجت کو پورا فرماتی ہے۔ ان ناموں کو پڑھنے سے ہر حاجت پوری ہو جاتی ہے، انشاءاللہ آپ کو مایوسی نہیں ہوگی، آزما کر دیکھ لیں۔ ایک وہ وقت ہے جو بندہ نوکری کے لیے سفارشیں کراتا ہے، صبح سے شام تک محنت و مشقت کرتا ہے، درد درد کی ٹھوکریں کھاتا ہے، لیکن نوکری ملنے کا نام نہیں لیتی۔ کوئی بھی کام ہے جس کے لیے بھی آپ کئی سالوں سے مشقت کر رہے ہیں، اب بے گھر ہیں، اپنے گھر کے لیے پڑھ لو، انشاءاللہ آپ کو مایوسی نہیں ہوگی، آزما کے دیکھ لیجیے گا۔ میں بار بار کہہ رہی ہوں یہ عمل کر کے دیکھو، غیب سے فرشتے ایسے اسباب بنائیں گے کہ آپ اپنا گھر لینے کے لیے قابل ہو جائیں گے۔ آپ رب کریم سے مانگ رہے ہیں جو خزانوں کا مالک ہے، آپ غیبی فرشتوں سے مدد چاہتے ہیں تو اللہ کے یہ مبارک نام پڑھ لو۔ اس دوران آپ نے نہ تو کسی سے بات کرنی ہے، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ اگر آپ نے کسی سے بات کی تو وظیفہ ضائع ہو جائے گا۔ خدا را چند منٹ نکال کر یہ عمل پوری توجہ اور دھیان اور خاموشی سے کیجیے گا۔ جب آپ یہ مبارک نام بتائیں گے طریقے سے پڑھ لیں گے تو اس کے بعد دوسرے نمبر پر آپ نے کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ اب آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ سورہ کوثر کی تلاوت سماعت فرما لیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ سورہ کوثر کو آپ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 100 بار پڑھنی ہے، نہ کم پڑھنی ہے نہ زیادہ پڑھنی ہے، توجہ دھیان سے ٹھہر ٹھہر کر خلوص نیت سے پڑھنی ہے۔ سورہ کوثر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے، لیکن اس سورت کی فضائل بہت زیادہ ہیں۔ اس سورت کو دولت والی سورت بھی کہا جاتا ہے۔ جب آپ 100 بار سورہ کوثر پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے
پھر سے درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا، اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ پھر آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، صرف 5 دن آپ یہ عمل کر لیں، 6 دن آپ کے پاس دولت خود چل کر آئے گی۔ انشاءاللہ آزما کر دیکھ لیں، آپ کو مایوسی نہیں ہوگی، انشاءاللہ دولت آپ پر عاشق ہو جائے گی۔ لیکن آپ اس عمل کو تمام عمر کرتے رہیں تو بہتر ہے۔ یہ ذکر کرتے ہوئے، یہ وظیفہ کرتے ہوئے، اس تسبیح کو پڑھتے ہوئے آپ نے سو جانا ہے، آپ نے اس عمل کو کر کے سونا ہے۔ پہلے تو 5 دن کریں، لیکن پھر اس تسبیح کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ آپ یقین کریں، آپ لوگ خود بھی حیران رہ جائیں گے۔ اس عمل میں اتنا دم ہے، اتنا اثر ہے، اور اس عمل کی اتنی طاقت ہے کہ اگر ایک دفعہ آپ کر لیں گے تو آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ صرف 5 دن کا وظیفہ ہے، اپنی زندگی میں کر لو تو میں 100% دعوے کے ساتھ کہتی ہوں کہ آپ پوری زندگی مجھے جھولیاں اٹھا کر دعائیں دیں گے انشاءاللہ کہ واقعی کسی نے کوئی خاص وظیفہ بتایا تھا۔ جب آپ اپنے ہاتھوں میں دیکھیں گے کہ اتنا پیسہ اور اتنی دولت، اتنا رزق کہاں سے آ گیا، آپ کے لیے یہ سمجھنا مشکل ہو جائے گا۔ اللہ پاک اس وظیفے کی برکت سے اپنے پیارے مبارک ناموں کے صدقے آپ کی مشکل کو آسان فرمائے گا۔ میرا اللہ پاک سے دعا ہے کہ جتنے بھی اس وقت مجھے دیکھنے اور سننے والے ہیں، اللہ پاک ان سب کی مشکل کو دور فرمائے اور ان کو بہترین حالات اور پاکیزہ رزق عطا فرمائے۔ ان کے اوپر جو قرض ہے، پریشانی ہے، جو قرض میں پھنس چکے ہیں، اللہ پاک ان کا قرض دور فرمائے۔ اللہ پاک سے دعا کرتی ہوں کہ آپ کی اور میری، ہم سب کی جو بھی رزق کی تنگی ہے، جو بھی ہماری پریشانی ہے، وہ ختم کر دے، ہمارے اوپر رزق کی دولت کی بارش کر دے، ہماری جو بھی بیماریاں اور تکلیف ہیں انہیں دور کر دے۔ اور ساتھ ناظرین کرام، نماز کا بھی اہتمام لازمی کریں، کیونکہ نماز کے بغیر کوئی بھی وظیفہ اثر نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمت، طاقت اور توفیق بھی عطا فرمائے، اور ہمیں نیک عمل کر کے توفیق عطا فرمائے۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش اور آباد رکھے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کمنٹ باکس میں اللہ کا نام ضرور لکھیے گا۔ اللہ حافظ۔